الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين معزز حاضرين جمع دینی و ملی بھائیو محترم بزرگوں انسان اپنی زندگی میں اس بات کی کوشش کرتا ہے کہ اس کے دشمن کم سے کم یا ہو سکے تو دشمن ہوں ہی نہ اس لیے کہ دشمنوں کا ہونا انسان کے لیے سوائے تکلیف کے مصیبت کے پریشانی کے اور کچھ نہیں لیکن انسان چاہے جتنی بھی کوشش کر لے جتنا بھی اچھا بن جائے ایک دشمن ایسا ہے کہ انسان اسے چھٹکارا نہیں پا سکتا کیوں کیونکہ وہ دشمن انسان کی رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے اور یہ وہی دشمن ہے جسے ہم شیطان مردود کہتے ہیں اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان الشیطان یجری من احدکم مجرا الدم شیطان خون کی طرح دوڑتا ہے جیسے تمہارے بدن میں خون دوڑتا ہے ویسے شیطان دوڑتا ہے علماء نے لکھا ہے کہ اس حدیث کا دو مطلب ہیں ایک مطلب تو یہ ہے کہ واقعی میں ہمارے بدن میں جیسے خون دوڑ رہا ہے ویسے شیطان دوڑتا ہے جو ظاہری مطلب ہے اور دوسرا مطلب اس حدیث کا یہ ہے کہ جیسے ہمارے بدن میں ہماری رگوں میں جو خون دوڑ رہا ہے وہ ہمیشہ ہر وقت ہمارے ساتھ رہتا ہے ایسے شیطان بھی ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے ہمیں بہکانے کے لیے ہمارے ذہن و دماغ میں وسوسہ ڈالنے کے لیے غلط خیالات ڈالنے کے لیے شیطان ہر وقت لگا
اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے میں اعتکاف میں بیٹھے ہوئے، آپ کی بیوی حضرت صفیہ آپ سے ملنے کے لیے آتی ہے، اللہ کے نبی اپنی بیوی سے ضروری بات چیت کرتے ہیں اور ان کو مسجد کے دروازے تک چھوڑنے جاتے ہیں، اچانک وہاں سے دو صحابہ کرام کا گزر ہوتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں کو بلاتے ہیں، کہتے رکو ادھر آؤ، پھر آپ ان دونوں سے کہتے ہیں کہ یہ میری بیوی صفیہ تھی جو ابھی مسجد سے گئی ہے، تو وہ دونوں کہنے لگتے ہیں اللہ کے نبی آپ کیا کہہ رہے ہیں، آپ کو صفائی دینے کی کیا ضرورت ہے، کیا ہم آپ کے اوپر شک کریں گے؟ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الشیطان یجری مجرا الدم، شیطان انسان کے ساتھ ویسے ہی ہے جیسے خون دوڑتا ہے انسان کی رگوں میں، تو میں نے اس لیے یہ کلیریفیکیشن کر دیا، یہ وضاحت کر دی، ان یقذف فی قلوبکما شیئا، کہ کہیں شیطان تم دونوں کے دل میں میرے خلاف کوئی غلط بات نہ ڈال دے۔ تو ایک دشمن وہ ہے جو ہر وقت ہمارے ساتھ ہے اور اتنا پاورفل ہے کہ وہ ہمیں دیکھ رہا ہے، ہم اسے نہیں دیکھ رہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ آراف میں کہتا ہے انہ یراکم ہو وقبیلہ من حیث لا ترونہ، شیطان اور اس کا قبیلہ تمہیں دیکھ رہا ہے، شیطان اور اس کا پریوار تمہیں دیکھ رہا ہے، تم اسے نہیں دیکھ رہا۔ اور یہ وہ دشمن ہے جو بچے کے ماں کے پیٹ میں جب بچہ ہے وہیں سے اس کی دشمنی شروع ہو جاتی ہے۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسلم شریف کی روایت ہے، سیاح المولود ہی نزق نزغ الشیطان منہ، بچہ جب پیدا ہوتا ہے روتا ہے چلاتا ہے، شیطان اسے کچوکا لگاتا ہے، شیطان اسے پس کرتا ہے۔ اور یہ وہ دشمن ہے جو زندگی کی آخری سانس تک ہمارے پیچھے پڑا ہوا ہے۔ اسی لیے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بکا من التردی والحدن والغرقی والحریقی، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں کہ کہیں میں گر کر تو کہیں میری موت نہ ہو جائے، یا ڈوب کر کے میری موت نہ ہو جائے، یا جل کر کے میری موت نہ ہو جائے۔ وَأَنْ يَتَخَبَّتَنِيَ الشَّيْطَانُ عِنْدَ الْمَوْتِ، اور موت کے ٹائم شیطان مجھے پاگل نہ کر دے، موت کے ٹائم شیطان میرے اوپر قابو نہ پا جائے، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ تو زندگی کی آخری سانس تک یہ دشمن ہمارے پیچھے پڑا، اور یہ وہ دشمن ہے ہم چاہ کر بھی اس سے پیچھا نہیں چھڑا سکتے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو مہلت دے دی ہے، اس نے مہلت مانگی تھی، وَأَنزِلْنِي إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، اے اللہ مجھے قیامت تک کی مہلت دے دے، تیرے بندوں کو بہکاؤں گا، اللہ نے مہلت دے دی۔ اور یہ وہ دشمن ہے جو ہمیں بہکانے اور پھسلانے کے لیے ہزاروں راستے اپناتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ آراف میں کہتا ہے قَالَ فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، شیطان اللہ کی بارگاہ میں کہتا ہے اللہ تو نے مجھے اپنی بارگاہ سے نکال دیا، دھتکار دیا، میں صراط مستقیم پر بیٹھ جاؤں گا، میں سیدھی راہ پر بیٹھ جاؤں گا، ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم، میں داہنی طرف سے بائیں طرف سے آگے سے پیچھے سے ہر طریقے سے ہر سمت سے ہر سائڈ سے ہر دشا سے تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا، بہکاؤں گا، ولا تجد اکثرہم شاکرین، تیرے زیادہ تر بندے تجھے چھوڑ دیں گے، تجھے بھول جائیں گے، تیرے ناشکرے بن جائیں گے، اللہ میں اتنی محنت کروں۔ تو یہ شیطان ہے۔ آج کے خطبہ جمعہ میں چاہتا ہوں کہ کچھ ایسی چیزیں آپ کے سامنے بیان کروں جنہیں شیطان ہمارے سامنے مزین کر کے پیش کرتا ہے، سجا کر کے پیش کرتا ہے۔ شیطان خراب چیز کی اچھی پیکنگ کر کے سجا دھجا کر کے ہمارے سامنے پیش کرتا ہے، اور ہم ان کاموں کو کر ڈالتے ہیں، شیطان کے اس جال میں ہم اور آپ پھنس جاتے ہیں۔ بتائے جب ہم سو جاتے ہیں
تو شیطان اتنا کمبخت ہے کہ نیند میں بھی ہمارا پیچھا نہیں چھوڑتا. حضرت جابر رضی اللہ عنہ کی حدیث ترمذی کے اندر موجود ہے. حضرت جابر کہتے ہیں کہ یہ صحابی اللہ کے نبی کے پاس آئے اور کہنے لگے اللہ کے نبی میں نے خواب دیکھا ہے کہ شیطان میں نے خواب دیکھا ہے کہ میرا سر کٹا ہوا ہے, قطی اراسی میرا سر کٹا ہوا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا, ہنسنے لگی اللہ کے نبی اور آپ نے فرمایا کہ شیطان خواب میں کھیلتا ہے تم لوگوں, کھلواڑ کرتا ہے, پریشان کرتا ہے. برے جو خواب آتے ہیں یہ شیطان کی طرف سے بندے کو مومن کو پریشان کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. کبھی اگر اس طریقے کا برا خواب اگر کوئی دیکھے فلا یحدث به الناس تو لوگوں کو بیان نہ کرے. اس سے ایک مسئلہ پتا چلا کہ برا خواب بیان نہیں کرنا چاہیے. اللہ کی پناہ مانگی ہے, اللہ سے دعا کرنی چاہیے. تو یہ ہے شیطان. اب آئیے ہم وہ چیزیں بیان کرتے ہیں, چند چیزیں, خطبہ جمعہ ہے, مختصر سا وقت ہے, چند چیزیں بیان کرتے ہیں جو شیطان سجا کر کے, دھجا کر کے, مزین کر کے, اچھی پیکنگ کر کے ہمارے سامنے پیش کرتا ہے. اس میں سب سے پہلی چیز جو ہے وہ ہے اللہ کے ساتھ شرک کرنا. ظاہر سی بات ہے شرک وہ گناہ ہے, اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا, اللہ کا وعدہ ہے ہم شرک نہیں معاف کریں. تو شیطان کی سب سے پہلی اور بنیادی کوشش یہ ہوتی ہے کہ آدمی شرک کرے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے 28ویں پارے میں کہتا ہے كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. میرے بندو شیطان کو دیکھو, شیطان تمہارے پاس آتا ہے, تمہیں بہکاتا ہے, تم سے کفر کرواتا ہے, تم سے شرک کرواتا ہے, اور جب تم کفر کر لیتے ہو, شرک کر لیتے ہو, تو وہی شیطان کہتا ہے إني أخاف الله رب العالمين, میں کچھ نہیں جانتا. کل قیامت کے دن جب اس شیطان کو تم دوش دو گے تو وہ شیطان کہے گا میں تو بے گناہ ہوں, میں تو بری ہوں, تم نے غلط کام کیا ہے, تم جانو میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں. کل قیامت کے دن شیطان کہے گا میں اللہ سے ڈرتا ہوں, میں نے نہیں کفر کیا, تم نے کیا ہے. اتنا بڑا یہ شیطان مکار ہے. قرآن کریم کی 29ویں پارے میں ایک سورت ہے سورہ نوح, حضرت نوح علیہ السلام کا مطلب اس میں بیان کیا گیا ہے. نوح علیہ السلام کی قوم کے اندر کچھ بڑے بڑے بت تھے. حضرت نوح علیہ السلام نے جب اپنی قوم کو شرک سے منع کیا تو ان کی قوم کے لوگوں نے اپنے بتوں کا نام لے کر کہا کہ ہم ان کو نہیں چھوڑ سکتے. وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا. ان کی قوم کے لوگوں نے کہا ہم ان کو یغوث کو, یعوق کو, نصر کو نہیں چھوڑیں. یہ جو ان کے بڑے بڑے بت تھے یہ کون تھے؟ بخاری کی روایت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں حاضری اسماء و رجال صالحین, یہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے اولیاء اللہ تھے, نیک لوگ تھے, صالحین تھے. جب یہ مر گئے, جب یہ ہلاک ہو گئے تو شیطان ان کی اولاد کے پاس گیا, ان کے ماننے والوں کے پاس گیا اور کہا کہ ارے اتنے نیک لوگ دنیا سے چلے گئے اور ان کی کوئی یادگار تمہارے پاس نہیں ہے, ایک کام کرو جہاں یہ بیٹھتے تھے وہاں ان کی تصویریں لگا دو, ان کے اسٹیچو لگا دو, ان کے مجسمے لگا دو. عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ اسٹیچو بنایا گیا, تصویریں لگائی گئی. مقصد کیا بتایا شیطان نے؟ کہ یادگار ہو جائے, اتنے نیک لوگ دنیا سے چلے گئے ان کی یادیں رہ جائیں. لیکن جب وہ نسل دنیا سے چلی گئی اور اگلی نسل دنیا میں آئی تو اگلی نسل نے ان اسٹیچو کی, ان تصویروں کی عبادت شروع. حتی نسی العلم, یہاں تک کہ جب علم اٹھا لیا گیا اگلی نسل آئی تو ان بتوں کی, ان اسٹیچو کی, ان مجسموں کی عبادت ہو. تو شیطان کو شرک بہت پسند ہے. دوسری چیز جو شیطان کو بہت پسند ہے, بہت محبوب ہے, شیطان جو ہم سے کروانا چاہتا ہے وہ یہ ہے کہ اسلام لانے کے بعد, ایمان لانے کے بعد ہم اور آپ مرتد ہو جائیں, اسلام چھوڑ دیں, ایمان چھوڑ دیں, ارتداد کا راستہ اپنا لیں. آج کل دیکھیں آپ خبریں آتی رہتی ہیں کہ اتنی مسلمان لڑکیاں ہیں کالجوں میں پڑھتی ہیں, اسکولوں میں پڑھتی ہیں, یونیورسٹیز میں پڑھتی ہیں, کسی غیر مسلم لڑکے سے محبت کا چکر چلا اور پھر اس کے بعد بھاگ کر کے اس سے شادی کی اور اس کا مذہب بھی قبول کر لیا, مرتد ہو گئے, اپنے پورے معاشرے اور پورے سماج کے لیے کلنک بن گئی. اس طریقے کے واقعات آج کل بہت سننے میں آ رہے ہیں.
एक दो दिन पहले फेसबुक पर एक पोस्ट आई थी पीलीभीत के अंदर, हमारे उत्तर प्रदेश में एक जगह है पीलीभीत, पीलीभीत के अंदर कोई मुसलमान औरत है जो वहां की एसडीएम है एक बड़ी पोस्ट पर, उस औरत ने भी एक गैर मुस्लिम से शादी की और उसका उसका मजहब भी कबूल कर, और मैंने देखा कि फेसबुक के ऊपर जो कट्टर किस्म के गैर मुस्लिम हैं वो उसकी तस्वीरों को वायरल कर रहे हैं और कह रहे हैं देखो ये मुसलमान लड़की है, ये हमारे धर्म के अंदर आई है, हम इसका स्वागत करते हैं। इर्तिदाद का फितना, एक मुसलमान ईमान लाने के बाद ईमान को छोड़ दे, कितना बड़ा फितना है हम इसका तसव्वुर नहीं कर सकते। अल्लाह तबारक व तआला सूरह मोहम्मद के अंदर फरमाता है इन्नल लजीना अर्तद्दु अला अदबारिहिम मिन बादी मा तबयन लहुमुल हुदा, इस्लाम के आ जाने के बाद ईमान लाने के बाद अगर कोई मुर्तद हो जाए, इस्लाम को छोड़ दे, ईमान को छोड़ दे, अल्लाह फरमाता है सव्वल लहुम अश्शैतान सव्वल लहुम व अमला लहुम, ये ऐसे लोग दर हकीकत शैतान के बनाए हुए जाल में फंस गए। सहाबा इकराम की जिंदगियों का आप उठा के देखें, हमें और आपको तो ईमान लाने के बाद कोई तकलीफ, ईमान की राह में तो कोई तकलीफ नहीं झेलनी पड़ी, हमें किसी ने इसलिए नहीं मारा है कि हम ईमान वाले, हमसे किसी ने हमको टॉर्चर करके ये नहीं कहा तुम ईमान छोड़ दो। साहब इकराम को टॉर्चर किया गया, उनको जलाया गया, उनको मारा गया, काटा गया, घर से निकाला गया, तप्ती रेत में लिटाया गया, उनके बच्चों को मारा गया, उनकी औरतों को मारा गया, मगर उनकी नजर में ईमान सबसे बड़ी चीज थी। उन्होंने सब कुछ दांव पे लगा दिया लेकिन ईमान को नहीं जाना, इसलिए कि इससे बड़ी कोई दौलत नहीं मिलेगी। तो शैतान को दूसरी चीज जो बहुत पसंद है वो ये है कि आदमी मुर्तद हो जाए, ईमान की राह छोड़े। तीसरी चीज शैतान को तीसरी चीज जो बहुत महबूब है बहुत पसंद है वो ये है कि इंसान जमात से अलग हो जाए, जमात से अलग हो जाए, मुसलमानों की इज्तिमाइयत से अलग हो जाए, अहले हक से अलग हो जाए, कुरान और सुन्नत पर चलने वालों से अलग हो जाए, ये शैतान को बहुत पसंद। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं तिर्मिजी की रवायत अलैकुम बिल जमा, तुम जमात को लाजिम पकड़ो, तुम अहले हक, यहां जमात से मुराद भीड़ नहीं है कि भीड़ के साथ हो, यहां जमात से मुराद अहले हक है, कुरान और सुन्नत पर चलने वाले हैं, सहाबे किराम के मनहज पर चलने वाले। अल्लाह के नबी कह रहे उस जमात के साथ रहो, वइयाकुम वल फुरका, और इख्तलाफ से बचो, तफरके से बचो, तफरके से बचो, फइन्नल फुरकता मिन अमल शैतान, इसलिए कि तफरका शैतान को बहुत पसंद है, तफरका शैतान को बहुत पसंद है। और आगे अल्लाह के नबी ने फरमाया ये जो जन्नत की क्यारी चाहता है, जो जन्नत में जाना चाहता है, फअलैहि बिल जमा, उसे चाहिए कि वो जमात को ला सके। लेकिन यहां ये बात याद रहे, मैंने इसीलिए वजाहत कर दी कि जमात से मुराद भीड़ नहीं है, तो जिधर भीड़ उधर चले जाओ। अगर एक आदमी दुनिया में एक आदमी भी है जो हक पर है, जो किताब व सुन्नत पर है, जो कुरान और हदीस पर है, तो वही जमात है, उसी को लाजिम पकड़ो। आज आप देखें दुनिया में बहुत बड़ा फितना यह भी चल रहा है कि कुरान और हदीस का नाम लिया जाता है, किताब और सुन्नत का नाम लिया जाता है, और हकीकत में जो नजरिया पेश किया जाता है वो कुरान के खिलाफ है, वो हदीस के खिलाफ है। तो हम कैसे पहचानेंगे, हम पहचान कैसे करेंगे? पहचान का एक ही रास्ता है, मा अना अलैहि वासफा। एक आदमी कुरान पढ़ के बयान कर रहा है और बिदात बयान कर रहा है, एक आदमी हदीस पढ़ के हमें हदीस से दूर कर रहा है, तरीका क्या है पहचानने का कि वो जो बात कह रहा है क्या वो बात साहबे किराम उस तरीके पर थे, वो नजरिया साहबा का था, वो नजरिया सलफ सालेहीन का था। आजकल एक मुकर्रर है, आजकल यूट्यूब के ऊपर उनके बड़े बयान आता है, हमारे पड़ोसी मुल्क के, उनकी तकरीरों में बार बार हदीस के हवाले हैं, हदीसों के नंबर हैं, लेकिन वो जो नजरिया पेश कर रहे हैं सहाबे किराम के बारे में लोगों को बदजन कर रहे हैं, उनको सुनने वाले उनको मानने वाले आज हजरत मुआविया को लान तान कर रहे हैं। मैं बात कर रहा हूं इंजीनियर अली मिर्जा की, इंजीनियर अली मिर्जा नाम के एक साहब हैं, यूट्यूब के ऊपर उनके बयान इस वक्त बहुत ज्यादा सुने जा रहे हैं, लेकिन इंजीनियर अली मिर्जा साहब के अगर आप बयान गौर से सुने तो उनके अंदर सहाबे किराम के खिलाफ बुग्ज है। वो एक ऐसी आइडियोलॉजी, एक ऐसा नजरिया पेश कर रहे हैं जो बिल्कुल नया है, और आवाम की तो आदत है, कहते ना कुल जदीद लजीज,
ہر نئی چیز بڑی ٹیسٹی ہوتی ہے، نئی چیز کے اندر بڑی لذت ہوتی ہے، لوگ نئے کی طرف زیادہ لپکتے ہیں، تو لوگوں کو لگتا ہے اس کی بات تو نہیں ہے، لیکن دین کے اندر نئی کوئی بات نہیں چلے گی۔ اگر دین کے اندر کوئی نئی بات کوئی لے کے آتا ہے تو ہمارے لیے کسوٹی ہے صحابہ کرام، ہمارے لیے کسوٹی ہے قرآن و سنت۔ اگر قرآن و سنت کی کسوٹی پر، صحابہ کرام کی کسوٹی پر وہ نئی بات اترتی ہے تو ہم اس نئی بات کو لیں گے، ورنہ پھر وہ بدعت ہے، گمراہی ہے، غلط ہے۔ تو تیسری چیز جو شیطان کو میرے بھائیوں بہت پسند ہے وہ یہ ہے کہ انسان جماعت سے الگ۔ چوتھی چیز جو شیطان کو بہت پسند ہے، بے حیائی ہے، ننگا پن ہے، بریانیت ہے۔ شیطان نے دنیا میں سب سے پہلا جو غلط کام کیا وہ کیا تھا؟ بولو، شیطان نے سب سے پہلا جو غلط کام کیا وہ ہمارے باپ آدم کو اور ہماری ماں حوا کو جنت سے نکلوا دیا۔ اور قرآن کہتا ہے کہ جب آدم اور حوا جنت سے نکلے تو دونوں کے بدن کے کپڑے اتر گئے، دونوں ننگے ہو گئے، دونوں کی شرمگاہ کھل گئی، صدر کھل گیا، اور دونوں جنت کے درختوں کے پتوں سے اپنی شرمگاہوں کو ڈھانکنے لگے۔ تو شیطان کو اڑیانیت بہت پسند ہے، ولگیریٹی بہت پسند ہے، زناکاری بہت پسند ہے، بدکاری بہت پسند ہے۔ انما یأمرکم بالسوء والفحشاء، شیطان تمہیں بے حیائی کا، غلط کاموں کا حکم دیتا ہے۔ وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور شیطان یہ چاہتا ہے کہ تم اللہ کے بارے میں وہ بات کہو جو تم نہیں جانتے۔ شیطان کو بے حیائی بہت پسند، بے حیائی سے دور ہو۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں انسان کے اندر اگر حیا نہ ہو، شرم نہ ہو، تو انسان جو چاہے کرے۔ اسی لیے اللہ کے نبی کے بارے میں صحابہ کہتے ہیں کان اشد حیاء من العذراء، کنواری لڑکیوں سے زیادہ اللہ کے پیارے نبی کے اندر شرم ہو جاتی۔ کبھی کوئی بے حیائی کی بات، کبھی کوئی بےہودہ بات، کبھی کوئی گالی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان پر نہیں۔ آپ اگر کوئی سیکرٹ بات بھی کرتے، کوئی پرائیویٹ بات بھی کرتے جس کا تعلق مرد اور عورت کے جسمانی تعلق سے ہے، تو اس کو بھی اللہ کے نبی اتنے اچھے انداز میں، اتنے بہترین انداز میں بیان کرتے کہ پھر اس کے اندر کوئی اس طریقے کی بات نہیں ہے۔ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خاصیت تھی۔ تو شیطان کو بے حیائی بہت پسند ہے۔ شیطان کو ایک چیز اور پسند ہے، دو لوگ آپس میں لڑ جائیں، دو بھائی آپس میں جھگڑا کرنے لگے، دو پڑوسی ایک دوسرے کو گالی دیں، مسجد کے دو مسلی ایک دوسرے کو لان تان کریں، لوگ آپس میں لڑے جھگڑے، شیطان کو بہت پسند ہے۔ اسی لیے اللہ جب قرآن میں شراب اور جوئے کا ذکر کرتا ہے، آپ جانتے ہیں کہ شراب جو ہے وہ اکٹھے حرام نہیں ہے، شراب تین اسٹیپ میں حرام ہے۔ شراب کے بارے میں سب سے پہلی آیت نازل ہوئی سورہ بقرہ کی، اللہ نے کہا یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر، اے نبی لوگ آپ سے شراب کے بارے میں پوچھتے ہیں، جوا کے بارے میں پوچھتے ہیں، آپ بتا دیجئے کہ شراب اور جوا کے اندر کچھ نقصان، کچھ فائدے ہیں لیکن نقصان زیادہ ہے۔ تو پہلے شراب کی نفرت پیدا کی گئی دل اور دماغ۔ پھر دوسری آیت نازل ہوئی سورہ نساء کی، لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، نماز کی حالت میں، نماز کی حالت، نشے کی حالت میں نماز کے قریب مت جاؤ۔ اور تیسری آیت نازل ہوئی سورہ مائدہ کی، جس میں فائنلی شراب کو حرام کیا گیا، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان، اے ایمان والو شراب اور جوا اور اسی طریقے سے پھال نکالنے والے جو تیر ہیں اور وہ آستانے جہاں غیر اللہ کے نام پہ جانوروں کو ذبح کیا جاتا ہے، یہ ساری کی ساری چیزیں گندی ہیں، یہ شیطان کا کام ہے۔ فَاجْتَنِبُوهُ، ان سے تم بچو، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تبھی تم کامیاب ہو سکتے ہو۔ انما یرید الشیطان ان یوقی بینکم العداوۃ والبغضاء، اے ایمان والو شیطان یہی چاہتا ہے کہ شراب کے ذریعے، جوا کے ذریعے تمہیں آپس میں لڑا دے، تمہیں آپس میں لڑا دے، بھائی کو بھائی سے جدا کر دے۔ شراب پیو گے، نشے کی حالت میں تم کسی سے لڑ پڑو گے، جوا کھیلو گے، پیسے کے لیے تم لڑ پڑو گے۔ شیطان شراب اور جوا کو اسی لیے پھیلانا چاہتا ہے تاکہ تمہیں لڑا دے۔ وَيَصُدَّكُمْ عَن ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ، اور شیطان تمہیں اللہ کے ذکر سے روکنا چاہتا ہے، تمہیں نماز سے روکنا چاہتا ہے۔ پہل انتم منتہون، تو اے ایمان والو کیا تم اب بھی شیطان کی حرکتوں سے باز نہیں آؤ گے؟ جب یہ آیت نازل ہوئی صحابہ کرام نے شراب کے مٹکے، شراب کے گلاس، شراب کی بوتلیں اپنے اپنے گھروں سے نکال کے پھینک، شراب کا بزنس کرتے تھے بعض صحابہ کرام، انہوں نے بزنس فوراً ختم کر دیا۔ جو چیز حرام ہے اس کا بزنس بھی حرام ہے۔
तो शैतान को हमारा आपस में लड़ना बहुत पसंद है। शैतान को एक चीज और बहुत पसंद है, शैतान दीन के अंदर शक और शुबहा भी पैदा करवाता है। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, यातिश शैतान अहदकुम, शैतान तुम्हारे पास आता और कहता है मन खला का कजा, मन खला का कजा, फला चीज को किसने पैदा किया, फला चीज को किसने पैदा किया, हत्ता यकूल, यहां तक के शैतान आखिर में पूछता है मन खला पर रब, अल्लाह को किसने पैदा किया, अल्लाह को किसने पैदा किया। अल्लाह के नबी फरमाते जब जब ऐसा कोई जिंदगी में ऐसा कोई सवाल तुम्हारे जहन में आए, फल यस्तईज बिल्लाह, तो फौरन अल्लाह की पनाह तलब करो। शैतान दीन के अंदर शक करना, इस्लाम के बारे में शक करना, कुरान के बारे में शक करना, अगर जहन में शक पैदा हो रहा है, डाउट पैदा हो रहा है, ये शैतान की चाल है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि हमारे जहन में ये चीज पैदा होती है कि ये चीज हराम क्यों है। अभी कल एक साहब ने सवाल किया, कल जैनपुरा में तकरीर थी, सूद और ब्याज की बात आई, एक साहब कहने लगे कि आज पूरा जो बैंकिंग सिस्टम है वो सूद पर है, ब्याज पर है। आज हम मुसलमान उस बैंकिंग सिस्टम से अगर दूर रहेंगे तो हम तरक्की में पीछे रहेंगे, और जो दूसरी कौमें हैं, जो गैर मुस्लिम लोग हैं, वो इस सिस्टम से जुड़ करके आगे बढ़ रहे हैं, तरक्की कर रहे हैं, तो फिर हम तरक्की की दौड़ में पीछे रह रहे हैं। इसका क्या इलाज है, इसका क्या तरीका है? मैंने कहा जब अल्लाह ने कुरान में एक सिंपल सी बात कह दी, अहल्लल्लाहुल बैया व हर्रमर रिबा, कारोबार हलाल है और सूद हराम, फाइनल होगा। और अल्लाह किसी ऐसी चीज को हराम नहीं कर सकता है जिसमें हमारा फायदा। अगरचे हमारी जाहिरी नजरें देख रही है कि लोग ब्याज के जरिए बिल्डिंगों पर बिल्डिंगें बना रहे, करोड़पति हो रहे, अरबपति हो रहे, मगर जब अल्लाह ने कह दिया यमहकुल्लाहु रिबा वयुर्बि सदका, अल्लाह ब्याज को तोड़ता है, बर्बाद करता है, सूद खाने वाले को खत्म करता है, तो यकीनन यकीनन चाहे बजाहिर वो लोग तरक्की कर रहे हैं जो आज सूद और ब्याज से जुड़े हुए हैं, मगर एक न एक दिन उनका अंजाम बर्बादी है। एक मुसलमान का इस पर ईमान होना चाहिए। आज इसी हिंदुस्तान के अंदर लाखों मुसलमान हैं जो एक रुपया ब्याज का नहीं लेते, ब्याज का कोई काम नहीं करते, और करोड़पति हैं, अरबपति हैं, बहुत दौलत वाले। तो यह कहना कि तरक्की की राह में रुकावट है, बैंकिंग सिस्टम से हम जरूर जुड़े हैं और जुड़ना हमारी मजबूरी है, बैंक में अकाउंट के बगैर हमारा कोई काम नहीं चलेगा, मगर हम मजबूरी ही की जगह तक काम चलाएं, हम बगैर मजबूरी के कोई ऐसा काम न करें। इसलिए कि अल्लाह के नबी ने सूद खाने, खिलाने, लिखने सब पर अल्लाह की लानत फरमाई है। तो मेरे भाइयों, दीन के बारे में इस तरीके के सवालात भी कभी कभी शैतान हमारे जहन में पेश करता है। शैतान को एक चीज और बहुत पसंद है, शैतान को अल्लाह तबारक व तआला ने इतना पावर दिया है कि वो नमाज में आकर के भी हमें डिस्टर्ब करता है। हजरत उस्मान बिन अबी लास एक सहाबी हैं, मुस्लिम शरीफ के रवायत, वो अल्लाह के नबी के पास आते हैं और कहते हैं अल्लाह के नबी इनमें शैतान कद हाल बैनी व बैन सलाती, जब मैं नमाज पढ़ता हूं तो शैतान मुझे बहुत डिस्टर्ब करता है, मुझे नमाज में भूलवाने लगता है, मैं किरत करता हूं किरत भूल जाता हूं, नमाज की रकात भूल जाता हूं, तीन रकात पढ़ी कि चार रकात पढ़ी। अल्लाह के नबी ने फरमाया जा का शैतान, ये जो तुम्हें डिस्टर्ब कर रहा है नमाज में, ये शैतान है। गौर करें, शैतान को अल्लाह तबारक व तआला ने ये इख्तियार भी दिया है, वो नमाज में आकर के तुम्हें डिस्टर्ब कर, फरमाया ये शैतान है, युकालु लहु खिनज़ब, और इसका नाम है खिनज़ब, ये स्पेशल शैतान है, इसका खास काम यही है वो नमाज खराब करता है, उसका नाम क्या है? खिनज़ब। अल्लाह के नबी ने फरमाया फैजा अहसस्त, जब नमाज में महसूस हो कि ऐसा हो रहा है तो तुम फौरन अल्लाह की पनाह तरफ, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, और बाएं तरफ तीन बार थुथुपा दो, बाएं तरफ तीन बार थुथुपा दो और अल्लाह की पनाह हासिल करो। हजरत उस्मान बिन अबी लास कहते मैंने इस पर अमल किया और अल्लाह ने वो चीज दूर की। तो नमाज के अंदर जहन में वसवसा डालना ये शैतान का एक बहुत बड़ा हथियार है। और कभी कभी नमाज में इधर उधर जो लोग देखते हैं, कभी आपने देखा होगा बाद लोगों की आदत होती है नमाज पढ़ रहे हैं और आंखें उनकी इधर उधर जो है मटक रही, ये भी शैतान की बहुत बड़ी चाल है। हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा कहती है मुस्लिम शरीफ की रवायत है, मैंने अल्लाह के नबी से पूछा कि अल्लाह के नबी नमाज में कभी कभी तवज्जो इधर उधर चली जाती है या आदमी इधर उधर देखने लगता है, ये क्या है? तो अल्लाह के नबी ने फरमाया
اختلاسن یقترسہ الشیطان, نماز میں آدمی کی نظر جو ادھر ادھر جاتی ہے یہ شیطان کا حصہ ہے جو نماز میں سے وہ نکال دیتا ہے. ہم اپنی نماز شیطان کو دے رہے ہیں اگر ہم نماز میں ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں. اسی لیے حدیث میں کہا گیا کہ نماز میں انسان کی نظریں سجدے کی جگہ ہوں. اس لیے علماء کہتے ہیں کہ آنکھ بند کر کے نماز پڑھنا منع ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آنکھ بند کر کے ہمیں اور زیادہ سکون ملتا ہے اور ہمیں کنسنٹریٹ ہو جاتی ہے, ہمارا دماغ بالکل نماز میں لگ جاتا. غلط ہے یہ, بالکل غلط ہے. کسی ایسی چیز کے ذریعے ہمیں نماز میں سکون نہیں مل سکتا ہے جس کو اللہ کے نبی نے نہ کیا ہو. اللہ کے نبی آنکھیں کھول کے نماز پڑھ. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گرہن کی نماز پڑھا رہے تھے اور گرہن کی نماز کے دوران اللہ کے نبی کے سامنے جنت کے انگور کے گچھے لائے گئے آپ کی آنکھوں کے سامنے, اور اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ میرا جی چاہا کہ میں ہاتھ بڑھا کر کے انگور کے ان گچھوں کو توڑ دوں. یہ صحیح روایت ہے بخاری کی. اس کا مطلب کہ اللہ کے نبی کی نظریں کھلی رہتی تھی, آنکھیں کھلی رہتی. تو نماز میں آنکھیں کھلی رکھیں اور نظریں جو ہیں وہ آپ کی سجدے کے مقام پر ہونی چاہیے. سوائے تشہد کے. اتحیات میں جب آپ بیٹھیں گے تو اتحیات میں تشہد میں آپ کی نظریں جو ہوں گی وہ آپ کی شہادت کی انگلی کی طرف ہوں گی. یہ اللہ کے رسول سے ثابت تھی. اور آخری چیز میں بیان کر کے بات ختم کروں گا, شیطان کو محبوب چیز یہ بھی ہے کہ شیطان ہمارے مال میں اور ہماری اولاد میں شریک ہو جاتا. اللہ تعالیٰ نے شیطان سے کہا وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ, اے شیطان تو اپنے ماننے والوں کے مال میں شریک ہو جا, ان کا پارٹنر ہو جا. شیطان کب پارٹنر بنتا ہے ہمارے مال میں؟ جب ہمارا مال ناجائز جگہوں پر خرچ ہونے لگتا, یا جب ہمارا مال جائز جگہوں پر ضرورت سے زیادہ فضول خرچی کی لمٹ تک پہنچ جاتا ہے تب شیطان حقیقت میں ہمارے مال میں شامل ہو جاتا ہے. اسی لیے اللہ نے قرآن کے 15ویں پارے میں جب فضول خرچی کا ذکر کیا تو فرمایا والا تو بزر تبزیرہ ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, فضول خرچی نہ کرو, فضول خرچی کرنے والے شیطان کے پاس. آج ہمارے یہاں شادی بیاہ کا سیزن ہے, آج ہمارے یہاں سرداروں نے, ہمارے سرداروں کی پنچایت نے ہر علاقے میں قانون نافذ کر دیا ہے, کپڑے اتنے ہونے چاہیے, برتن اتنے ہونے چاہیے, کون عمل کر رہا ہے؟ الحمدللہ ہم اہل حدیث ہیں, کتاب و سنت پر چلنے والے ہیں, ہمیں آمین بالکل زور سے کہیں, ہاتھ ہمارا بالکل سینے پر رہے گا, رفع دین کے بغیر ہماری کوئی نماز نہیں ہوگی. مگر میرے پیارے بھائیوں, رسول کی اطاعت صرف نماز کے اندر نہیں ہے, رسول صرف نماز میں ہمارے لیے نمونہ نہیں ہے, رسول معاملات میں بھی ہمارے لیے نمونہ ہے, رسول اخلاق میں بھی ہمارے لیے نمونہ ہے, رسول شادی بیاہ میں بھی ہمارے لیے نمونہ ہے. آج ہمیں اور آپ کو اس آیت پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا حدیث پر چلنے والا اور اپنے آپ کو اہل حدیث کہنے والا کیا وہ فضول خرچی اگر کرے گا تو وہ شیطان کے بھائیوں میں شمار نہیں ہو, اور کیا ایک آدمی شیطان کا بھائی بھی ہو اور اہل حدیث بھی ہو, قرآن و حدیث پر چلنے والا بھی ہو, دونوں چیزیں اکٹھی ہو سکتی نہیں ہو. فضول خرچی سے بچیے, اپنے مال کو ناجائز جگہوں پر اڑانے سے بچیے, شادی بیاہ کو اتنا مشکل نہ کیجیے کہ آج زناکاری اور بدکاری کے دن بدن بڑھتے واقعات آج ہمارے لیے تازیانہ ہیں, ہمارے منہ پر تھپڑ ہیں. غریب بیٹیاں گھروں میں پڑی, غریب بیٹیاں باپ کے سینے پر بوجھ بنی ہیں, باپ کے پاس اتنی طاقت نہیں ہے. غریب باپ ہے کسی طریقے سے بیٹی کی شادی کر دے تو دکھا ہوا ہے, دیا ہوا ہے, بداوا ہے, فلاں ہے, ڈکا ہے, پوری زندگی برباد ہو جاتی ہے انسان کی ان رسم و رواجوں کے پورے. اور ہماری عورتیں, اللہ ان پر رحم فرمائے, ان رسم و رواج کو بڑھاوا دینے میں ان عورتوں کا سب سے آگے کردار ہے. ایک چیز, ایک برتن کم ہو جائے, ایک کپڑا کم ہو جائے, ان کی ناک کٹ جاتی ہے, ان کی شان کٹ جاتی ہے, یہ تانے دیتی ہے. ایک عورت ہی تو عورت کو جلاتی ہے, ایک بہو کو جلانے کا کام احساس کرتی ہے, ایک بہو کو تانا دینے کا کام احساس کرتی ہے. اللہ ان پر رحم فرمائے. وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ, اللہ نے شیطان کو یہ پاور دیا ہے, یہ اختیار دیا ہے کہ اے شیطان جا تو اپنے ماننے والوں کے مال میں شریک ہو جا اور ان کی اولاد میں شریک ہو جا. اولاد میں کیسے شریک ہوتا ہے؟ اولاد میں شریک ہونے کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ جب میاں بیوی کی ملاقات ہو تو آدمی وہ دعا نہ پڑھے جو نبی نے پڑھنے کا حکم دیا. کون سی ہے وہ دعا؟ بسم اللہ, اللہم جنبنا الشیطان وجنب, اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا, اے اللہ تو ہمیں شیطان سے دور رکھ. میاں بیوی ملنے کے پہلے یہ دعا پڑھے اللہ کا نام لے کر کے, بسم اللہ اللہ کے نام سے, اے اللہ تو ہمیں شیطان سے دور رکھ اور ہمیں جو رزق دے, جو اولاد دے, جو بیٹا دے, جو بیٹی دے, اسے بھی تو شیطان سے دور رکھ. اگر یہ دعا آدمی نہیں پڑھتا ہے
تو شیطان اس کی اولاد میں شریک ہو جاتا ہے. اور اولاد میں شریک ہونے کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ اولاد کی ناجائز خواہشات پوری کی جائیں, یا اولاد کے سلسلے میں آدمی اللہ سے نہ ڈرے, اولاد کے غلط کاموں پر کبھی نہ ٹوکے, اولاد جہنم کی راہ پر جائے اور باپ کی پیشانی پر کبھی بل نہ پڑے. ہمارا بیٹا اگر ایک دن کام نہ کرے, پاور لوم چلانے والا ایک دن پاور لوم نہ چلائے, گدی پہ جانے والا ایک دن گدی پہ نہ جائے, باپ بھڑکتا ہے, باپ ناراض ہوتا ہے, باپ غصہ کرتا ہے, کام نہیں کرو گے تو کھاؤ گے کہاں سے. ہم دنیا کے لیے بڑے الرٹ ہیں, دنیا کے لیے بڑے ہوشیار ہیں, مگر وہی اولاد, وہی لڑکا, وہی لڑکی غلط کام کر رہا ہے, بےہودہ کام کر رہا ہے, گندا کام کر رہا ہے, غلط راستوں پہ جا رہا ہے, لیکن باپ کو کوئی ٹینشن نہیں, ماں کو کوئی ٹینشن نہیں. وشارکھم فی الاموال والاولاد, اللہ تبارک و تعالیٰ شیطان سے کہتا کہ جا تو اپنے ماننے والوں کی اولاد میں شامل ہو جا. تو میرے بھائیوں, یہ چند چیزیں تھیں جو شیطان کو بہت پسند ہے, بہت محبوب ہیں. اب آخر میں یہی کہوں گا کہ ہم ان چیزوں سے بچیں. شیطان کا جال بڑا سنہرا ہے, شیطان کا جال بڑا سنہرا, اس کی پیکنگ بہت اچھی ہے, لیکن پیکنگ کے اندر جو سامان ہے وہ انتہائی گندا اور گھنا ہے. شیطان نے ہمارے باپ آدم کو اور ہماری ماں حوا کو جنت سے نکلوایا تھا, اور آج بھی شیطان کی یہی پلاننگ ہے کہ ہم جنت میں نہ جائیں. اس لیے اللہ قرآن نے ہمیں بار بار وارننگ دے رہا ہے, لا یفتننکم الشیطان, اے آدم کی اولاد شیطان تمہیں بہکائے نہ, شیطان تمہیں گمراہ نہ کر دے. کما اخرج ابویکم من الجنہ, جیسے تمہارے باپ آدم کو تمہاری ماں حوا کو جنت سے نکلوایا تھا, شیطان تمہیں بھی ویسے ہی غلط راستوں پہ نہ ڈالے. آئیے ہم اللہ سے دعا کریں, اللہ ہماری اور آپ کی حفاظت فرمائے. شیطان مردود سے, اے اللہ ہم تیری پناہ طلب کرتے ہیں, اے اللہ ہمیں, ہمارے بچوں کو, ہمارے پریوار کو, ہمارے مال کو, ہماری روزی روٹی کو, ہر چیز کو تو شیطان سے محفوظ فرما دے. اے اللہ ہم سب کو جو آج یہاں پر اس مسجد میں جمع ہے, اے اللہ تو صحیح معنوں میں زندگی کے تمام معاملات میں کتاب و سنت پر چلنے والا بنا دے. اے اللہ ہر قسم کی گمراہی سے, ہر قسم کی بدعقیدگی سے تو ہمیں بچا لے. اے اللہ ہمیں صحابہ کرام کے منہج پر چلنے والا بنا دے. رب العالمین ہماری صفوں میں اتحاد و اتفاق پیدا فرما دے. گھروں میں آج جو ٹینشن ہے, بھائی بھائی میں جو جھگڑے ہیں, خاندانوں میں جو اختلافات ہیں, جماعتوں میں جو دوریاں ہیں, پروردگار تو ان دوریوں کو پاٹ کر ہمیں بھائی بھائی بننے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جو ہم میں سے بیمار ہیں تو ان سب کو شفا کاملہ عاجل عطا فرما. اے اللہ جو ہم میں سے دنیا سے جا چکے ہیں تو ان کی مغفرت فرما, جو زندہ ہیں ان کا ایمان پر خاتمہ فرما. اے اللہ آج ہمارے ملک کے حالات بڑے بڑے پریشانی کے دور سے ہمارا ملک گزر رہا ہے, ملک کے امن اور چین کو بگاڑنے کی کوشش ہوئی. اے اللہ ہمارے ملک کی اور ہمارے ملک کے امن اور چین کی حفاظت فرما. اے اللہ ہماری مسجدوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے علماء کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے دینی اداروں کی حفاظت فرما. اے اللہ تو تمام عالم اسلام میں جہاں جہاں بھی اہل اسلام ہے تو ان کے جان و مال کی, ان کے عزت و آبرو کی حفاظت فرما. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى اما بعد, قال اللہ سبحانہ وتعالی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید, اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد, اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.